بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہر مسلمان عاقل بالغ مرد عورت پر روزانہ پانچ وقت کی نماز فرض ہے, اور جو اس کی فرضیت کا انکار کرے گا یعنی اس کے فرض ہونے کا انکار کرے گا وہ کفر کرے گا یعنی وہ کافر ہوگا, اور جو جان بوجھ کر ایک نماز ترک کرے گا وہ فاسق سخت عذاب کا سخت گناہگار ہوگا اور عذاب نار کا حقدار ہوگا. جنت اے بے نمازیو کس طرح پاؤ گے, جنت بے نمازیو کس طرح پاؤ گے, ناراض رب ہوا تو جہنم میں جاؤ گے.